امت کا اجماع ہو جانا کسی بات کے اوپر یہ اللہ کے یہاں مقبول ہے. ورنہ ہماری اور آپ کی شہادت کیا قبول ہو؟ اس کا مطلب یہی تو نکلا کہ ہماری شہادت اور امت وطن افضل ترین امت ہونا اور کسی کے بارے میں گواہی دینا یہ اللہ کے ہاں مقبول ہے اور رسول پاک اس گواہی کے حق پر گواہ ہے. رسول تو اتنا یہ میں نے ایک بات یہ کہہ دی, مگر دوسری بات یہ ہے کہ عہد رسالت سے لے کر آج تک دین اسلام میں رکھنا پیدا کرنے یا اس چیز کو بچانے کے لیے جدوجہد چل رہی ہے کہ نہیں؟ مکے والے کیا چاہتے تھے جب میرے آقا سروری کائنات نے اعلان نبوت اور دعوت حق, تو مکے والے کیا کر رہے تھے؟ وہ سب سے یہی کہہ رہے کہ آپ ہمارے باپ دادا کا جو طریقہ تھا اس کو بچایا ہے, ہم آپ کو بچا کر چھوڑیں, آپ کے پیغام کو ہم بچاتے یہی نہ کر رہے تو اس کے زمانے میں ہماری مخالفت ہو رہی تھی. یہ کل کر مخالفت مدینہ طیبہ میں آنے کے بعد ایک روح نے مخالفت کلمہ پڑھتا شروع, جن کا نام کیا ہے؟ منافقین. کیا یہ لوگ چاہتے تھے کہ دین اسلام پروان چڑھے؟ وہ بھی ٹھکانے پر مستحق تھے. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے زمانے میں جب کہ دین کی ہر طرف سے کھلی ہوئی آفتاب سے بھی زیادہ روشن دلیل میرے آقا سروری کا تھا. قد جاءکم من اللہ قد جاءکم برہان من ربکم, یہ تھا کہ جو بھی بات وہ رسول پاک کی سچائی کے لیے مطالبہ کرتے میرے آقا سامنے حقیقت ہو جائے, جس کے بارے میں جو لفظ کہتے تھے ویسا کہہ دیا کہ یہ جنتی ہے تو جنتی, یہ جہنمی ہے تو جہنمی, یہ کل پڑے گا تو کل ہی پڑے گا, نہیں پرسوں نہیں یا آج نہیں, یہاں پڑے گا تو وہی پڑے گا. جیسے آپ نے فرما دیا نہیں تھا سب کھلی ہوئی کری ہے, سانپ کے دو ٹکڑے کر کے ان کے مبارک سے کائنات کا سب سے قیمتی پانی اکھاڑ کے چشمہ بھر جائے گا. ندیاں پنجاب رحمت جاری باپ یہ سب کھلی ہوئی چیزیں ہیں. کنواں خود کیا ہے؟ پانی نے چلی کر کے وہ پانی کنویں میں ڈال دیا, لبا لب کنواں کر کے. یہ سب ایسی گندگی ہیں کہ جس کے بعد آپ کی سچائی کا دل نہ چاہے تب بھی قائل ہو جائے گا, مگر قائل ہونا تو کرے گا کہ قائل تو ہے مگر زبان سے منکر. ابو جہل نہیں جانتا تھا کہ رسول پاک سچے, مگر وہ عبداللہ ابن ابی رسول پاک کی سچائی نہیں جانتا,
مگر اس کے باوجود بات بولی سمجھ میں آئی بات. تو اب مجھے بات کو سن نہیں دیا, صرف یہ کہنا جب اتنی روشن کری اسلام کی حقانیت میرے آقا کائنات موجود ہے, اور جب بھی دین اسلام اور اس کے احکام کو مٹانے کی جلد جہد ہو رہی ہے, تو اب رسول پاک کے تشریف لے جانے کے بعد جب وہ جلد جہد ختم ہو گئے نہیں کرنے والی بات. قرآن عظیم تحقیق یعنی چیلنج تھا, کام ہوتا رہا اور قرآن چیلنج کرتا رہا, تب 1400 سال سے زیادہ قرآن کی پہلی آیت اترنے کے وقت سے لے کر آج تک 1400 سال سے زیادہ گزر چکی ہے. آپ یہ کہتے کہ 1450 سال سے بھی زیادہ وقت گزر چکا, اب اس کے بعد اب مجھے بتائیے کہ کیا کوئی قرآن کو بدل سکا ایک لفظ, اور اس کو بدلنے کی اس کو مٹانے کی کوشش ابھی جاری ہے بس ہو گئی, کیا وسیم الدین کو نہیں جانتے وہ کس چیز کے چکر میں پڑا, اسلام کو بڑھانے کے لیے یا اسلام کو مٹانے کے لیے, قرآن کو قرآن کی تکلیف کے لیے یا قرآن کی عظمت کا بیان کر کس بات کر سمجھے. یہ تو ایک کھوکھلا ہے, بڑے بڑے لوگوں نے اس میں قسمت آزمائی کی, اور سب کے جگ کے سب کے سب سے بڑے جگ کے آلہ اس چیزیں لگی کی طرف سے بھی یہ کوشش آئی الفی یہ نہیں ہے میرے آقا قرآن تلاوت کرنے بیچ میں بھی بیچ میں لا تو اس والا ایک جملہ داخل کر دیا, لوگوں نے سنا مگر قرآن نے اس کی فوراً اصلاح فرمائی کہ جب نبی تلاوت کرتے ہیں تو شیطان ان کی قراءت کے بیچ میں سے بھی وہ کچھ بات پوچھتا ہے تو اس سے بچ کر رہنا, سمجھ میں آئی بات. تو اب قرآن کی حفاظت کا اللہ نے وہ انتظام کیا رسول پاک کے زمانے سے دیکھا گیا, آج تک قرآن مجید کے حافظوں کی تعداد کتنی زیادہ ہے, 50,000 سے زیادہ حفاظ میرے آقا کے زمانے, کئی کروڑ قرآن کے حفاظ ہو, اگر کوئی ایک آیت کو بدلے تو ایک آیت ہے, میں کہتا ہوں ایک زیر و زبر کو بدلنا چاہتا تو بدل سکتا ہے, ایک بچہ اٹھ کر کھڑا ہو جائے گا تو غلط پڑ رہا ہے. درجہ ہند کا ایک بچہ کھڑا ہو جائے گا اس کی تردید کرنے کے لیے کہ تو غلط کر رہا ہے, میرے آقا پر ایسی اترا ایسی اترا, سمجھ میں آ رہی بات. اب دو تین کر حدیثوں کا مجموعہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین
تو رسول پاک کی طرف سے تھی. یہ تعلیم اور تاکید کہ تم لوگ میری حدیثوں کو یاد کرو اور امتوں پر پھیلاؤ. انہوں نے اس کو بھی محسوس کیا. فرق یہ کہ قرآن عزیز کی عبارت ان وسیع چاہیے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث صرف وہ الفاظ نہیں ہیں جو کہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات. یا یہ فرما دیا کہ علماء امت ورثۃ العلماء ورثۃ الانبیاء. یہ میرے آقا نے کہا. یہی سب کچھ نہیں تھا بلکہ میرے آقا جو عمل کرتے تھے وہ بھی سمجھ گیا. اسی لیے تو میرے آقا نے فرمایا نماز اللہ نے فرض کی مگر پڑھو گے کیسے پڑھو گے. پورا قرآن اٹھائیے. قرآن میں آپ مجھے بتا دیے دو جگہ سب سے کم مجھے یاد ہے کہ اذان کا ذکر ہے قرآن میں. اذا نادیتم الی الصلاۃ اتخذوها هزوا ولعبا. یہ ہے نا اذان کا. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. مگر آپ بتاؤ اذان ہے کیا؟ پورا قرآن پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين سے لے کر من الجنة والنار پر ڈالو اذان کہیں مل گئی کیسے اٹھائی جائے. آؤ لوگو آؤ نماز کا وقت ہو گیا. یہ اذان ہو گئی دعوت تو دی نماز کی یا گھنٹہ بجا دو جیسے کیا گھنٹہ بجتا ہے آج پوجا پاٹ کا وقت آ گیا. یہ ہے ادا نہیں کہ یہ کون بتائے گا کہ نماز کی ادا کیا. یہ میرے آقا نے جو تعلیم دی وہ ہے سمجھ آئی نا. اسی لیے شروع میں اذانوں کا اختلاف تھا. مکے والوں کی ایک ادا, مدینے والوں کی ایک ادا, کوفے والوں کی ایک ادا, بسرے والوں کی ایک ادا. جن لوگوں نے حدیث کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے میری بات کی تصدیق کریں گے. آپ لوگ تو حیرت میں پڑ جائیں گے یہ کیا بات ہے. مگر بات میں سب سے بھی مان لیا کہ سمے ہلاک کیا جاتا ہے. اس کی ساری ادائیں منسوخ کرا دی جائے اور بلال کی اذان پر اعتماد کیا جائے. اب ساری امت کی بات پر مستفید ہو گئی. جو اذان آگے میں پڑھی جاتی ہے وہی بمبئی میں پڑھی جاتی ہے, وہی کلکتے میں پڑھی جاتی ہے, وہی سنگاپور میں پڑھی جاتی ہے, وہی انڈونیشیا میں پڑھی جاتی ہے, وہی دنیا کے ہر خوش میں پڑی جائے. سمجھ آئے گا. نماز لیجیے اللہ نے نماز اپنی الصلاۃ فرما دیا پورا قرآن کا. کر کے مجھے دکھا دو کہ طے وقت نماز پڑھ گیا ہے کہیں. یہ اس طرح کی کوئی آیت ہے کہ فرض علیکم خمس صلوات کہ کتبت علیکم. یہ تو ضرور ملے گا
inna salata kanat 'ala al-muslimin kitaban mawquta. To iska matlab hai ke kuch waqt to zarur muqarrar kiya magar hai kya tlash karke batao milega agar hadith na ho to tumhe namaz paanch waqt ki samajh hi nahi aayi ke paanch waqt fajr mein chauda rakaat hai aur duhr mein do rakaat hai maghrib mein 13 rakaat kya yahi hai aise padhi jaye nahi kisne aapko bataya ke fajr mein do hi rakaat aur duhr asr isha mein 4 rakaat maghrib mein 3 rakaat ye kahan the pure quran mein chala milega نماز پڑھتے ہو پہلے اللہ اکبر سب کے عزیز ہے السلام علیکم بیچ میں آپ نے قیام کیا قرآن کی رکوع کیا قوما کیا سجدہ کیا جلسہ کیا سجدہ کیا پھر دو رکعت ہونے پر قعدہ کیا یہ ایسے ہی تو پڑھی جاتی ہے کہاں ہے کھانا میں دکھاؤ کہ نماز اللہ اکبر سے شروع کرو اور سلام کر سکو ہے یہ کہ سلام سے شروع کرو اور اللہ اکبر سے ختم کرو ہے پہلے سجدے کر لو بعد میں قیام کرنا یہ چیز قرآن میں ملے گا یہ میرے آقا نے کسی نے فرمایا کہ اقیم الصلاۃ اللہ نے نماز پڑھی پڑھو گے کیسے صلوا کما رأیتموني اصلی نماز اس طرح پڑھو جیسے مجھے پڑھتے دیکھ رہے ہو صلوا کما رأیتموني اصلی یہ رسول پاک کا فرمان ہوا اور جیسے دیکھا تم نے وہ پھر عمل ہوا تو حضور سرکار کا فرمان بھی ہے اور عمل بھی ہے اور رسول پاک کے سامنے کسی نے کوئی کام کیا اور آپ نے اس کا خاموشی بنائی تو یہ کس بات کی دلیل ہے یہ بھی یہ کس بات کی دلیل ہے کہ نبی غلط کام پر خاموش نہیں رہ سکتے اس لیے آپ اللہ نے نبی پاک کو وہ قوت کہ آپ کا چہرہ کسی بھی طرح مگر وہ آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے ہر شخص کے حق میں آپ کی نظر ہے ابو بکر حوالی رضی اللہ عنہ حدیث کسی بخاری ہے فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں داخل ہوا تو رسول پاک رکوع میں جا چکے تھے میں نے ہر صفوں کے پیچھے تحریمہ بازی اور رکوع میں چلا گیا اور رکوع ہی میں ایک قدم آگے بڑھا کر کے سب میں بڑھ گیا تو رسول پاک جب نماز پڑھاتے فارغ ہوئے تو فرماتے ہیں اے ابو بکر کہاں تھے وہ سب سے آدمی کی سب میں کہاں تھے بھائی سب سے عظیم ہے آپ ہی سب ہیں ورنہ ہے ابو بکر تم نے اپنی نماز صفوں سے پیچھے کیوں شروع عرض کر دی یا رسول اللہ مجھے خیال ہوا کہ آپ رکوع میں چلے گئے
سب نے گھٹتے گھٹتے کہیں آپ سر اٹھا دیں گے تو رکعت میری چھوٹ جائے گی. اس لیے میں نے رکوع میں نماز شروع کر دی اور میں نماز ہی میں ایک قدم بڑھا کر سب میں داخل ہو گیا. ارشاد فرمایا زادک اللہ عزتاً ولا تکن اللہ تعالی پہلی رکعت کی محبت سے دل میں اور بڑھا دی مگر آئندہ ایسا مت کر. اور کیا رسول پاک نماز میں سب لوگ سجدے میں جاتے تھے اور کھڑے ہو کر سب کو دیکھتے تھے رکوع میں ہو کے اور میرے آقا ایسے کھڑے ہو کر کے سب کا اشارہ کر کیا ہے ایسا ہلکی تو کیسے خالی بخاری اور مسلم دونوں میں یقینی ارشاد فرمایا میرے آقا اے فلا شخص تم نے اپنا رکوع اور سجدہ کیوں اس طرح کیا نماز میں جو جس طرح کرنا چاہیے وہ بات تم نے پیدا نہیں کیوں تم نے اپنا رکوع سجدہ ناقص انداز کیا. انکم ترون انکم نصیحا ہونا تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ میرا رخ ادھر سیدھے کی طرف ہے. انی اراکم وراء الرحیم کما اراکم امامی سن لو تم کو میں اپنی پیٹھ کے پیچھے بالکل اسی طرح دیکھتا جیسے اپنے سامنے دیکھتا. یہ اللہ نے کوئی قوت دی اپنے پیارے حبیب کو کہاں کہاں کے نماز میں اصلاح اس سے یہ ثابت ہوا کہ نبی کی نبی پاک کے سامنے اگر کوئی غلط عمل کیا گیا تو ضرور اطلاع فرمانے ہیں. سمجھ آ گئی بات ضرور اطلاع فرمانے ہیں اور اگر صحیح کام کیا گیا اور آپ نے نہ روکا تو اس کو صحیح مانا جائے کیونکہ نبی پاک نے روکا ہے اطلاع کی ہے. بس تو اس جگہ تیسری دلیل حدیث میں آئی پہلا یہ کہ آپ کا فرمان حدیث دوسرے یہ کہ آپ کا عمل حدیث تیسرے یہ کہ لوگوں کا عمل رسول پاک کے سامنے ہوا اور آپ نے اس پر کوئی تنقید ہے تو وہ عمل رسول پاک کیا دوسرے کا عمل وہ بھی حدیث. سمجھ میں آ رہی ہے بات وہ اچھی طرح اس چیز کو سمجھ رہی. اس لیے اب میں ایک تیسری بات کہنے پر مجبور کہ قرآن پر عمل ممکن ہے جب تک کہ بیچ میں حدیث کو نہ لائے رسول پاک کے فرمان اور آپ کی سنت کو نہ لائے. اس لیے سنت ضروری ہے سنجھا کہ رسول پاک کا جو طریقہ ہو اس طریقے کے بغیر آپ کو معلوم ہے قرآن مجید نے زکات کو فرض کیا کہ نہیں آپ زکات قرآن نے صحیح بولا اور ان بات کی کمی اللہ کا صحیح جگہ ہے. بتائیے زکات کا کیا معنی ہے پورے مکان میں چلا کرو کیا معنی زکات کے معنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا کی راہ میں
مال نکال کے نام مال کا مالک فقیر کو بنا دینا, یہ کیا ہوگا؟ زکات. مگر کیا زکات کتنے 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 مال پر فرض ہے, اور روز آنا فرض ہے نماز کی طرح, یا سالانہ فرض ہے عیدین کی طرح, یا وہ ہفتہ وار فرق ہے جمعہ کی طرح, کیسے جو ہے قرآن کس کس مال کی. میرے آپ کے کپڑے یہ مال ہیں کہ نہیں تھا, اس کی بھی دقت ہے. یہ مکان پورا, اس کی چھت دیوار بنیاد زمین کا بل, یہ سر کی زکات گھر کے برتن چمچے ہاڑی چولہا ہے, اور گیس جو کچھ ہے اس کی زکات ہاڑی کی تو زکات ہے. اب تو کچھ بھی نہیں بچے گا, سب کی زکات ہے. مگر میرے آقا نے فرمایا کہ 40 اس کی ہو 200 گرم تو زکات واجب, سونا کتنا ہو 20 مثقال تو زکات فرض, اور سال میں ایک مرتبہ فرض, اور 20 میں مال اگر بڑھ گیا تو جو زکات کا سال پورا ہونے والے ہیں جتنا بڑھا ہوا اس تاریخ کو بڑھا کے نہیں لے کر جائے گا. 8 سال پورا ہوا, آج کتنا مال پورے ہے 200 گرم کے آپ کو پہلی مقرر, اور 30 گرم آپ کے پاس 5000 گرم تو زکات 200 گرم سال کا پورا حصہ میں 200, مگر کسی پر 200 میں 5 دن کا, کسی پر 200 میں 11 مہینے کا, کسی میں 11.5 مہینے کا, کسی میں 12 مہینے میں 1 دن کا. تو جس روز زکات فرض ہو رہی اس روز نصاب سونے اور چاندی کا, یہ تو دیکھا جائے گا کہ سال بھر محفوظ ہے, مگر زکات فرض اس میں سونے اور اتنی چاندی پر ہے. جو زکات کا سال پورے ہونے کے جس جتنا ہو, یہ میرے آقا ہے. سمجھ میں آتی ہے نا؟ اس لیے اب یہ دیکھیں, پھر میرے آقا نے فرمایا جب تمہارے پاس چلنے والے جانور تو 40 بکریوں پر 1 بکری زکات نہیں پائے چرائی والے, اور 1000 بکری اپنے گھر کے برکت میں تم کھلائے تم تو وہ بکریاں ان کی زکات نہیں ہے. جب چرائی کے ہیں تو زکات ہے, 40 کی ہو جائے تو زکات ہے. 5 اونٹ ہو چرائی والے, 5 گائے یا بھینس ہو تو ان میں زکات ہے چرائی والے, اور 16 اٹار ہر چار اور ہودی میں کھلا گیا تو 1 کی بھی زکات ہے. اب سمجھ میں آ رہی کہ نہیں بات؟ یہ ہے یہ سب اب اس سے سمجھ گیا ہے کہ میرے امامے کی کوئی زکات نہیں, میرے رشتے کی کوئی زکات نہیں, میرے گھر کی کوئی زکات نہیں, اور میرے پاس
جو گھر میں برتن بستر اور کپڑے رکھے جو کچھ چیزیں تین چیزیں زکات ہے تو یہ اب آپ زکات عمل کیا فرمایا اللہ نے خریدوں فروخت کو جائز کیا ہے اور ربا یعنی سود سود کو حرام کیا ہے تو خرید و فروخت میں بھی رضامندی کے ساتھ مال کا مال سے تبادلہ ہوتا ہے آپ سبزی خریدنے جائیں گے یہ بھاؤ یہ بھاؤ یہ بھاؤ اچھا یہ آلو کیا بھاؤ 40 روپیہ جو 40 روپیہ وہ کتنے 1 کلو وزن کر کے دے دیا سمجھے مال بدلا خرید و فروخت ہے یہ خریدوں فروخت کی اور ربان بھی مال کے بدلا جاتا اگر وہ ربا کیوں ربا قرآن مجید نے یہ بتایا اور رسول پاک کو اللہ نے بتایا اس لیے میرے آقا فرماتے ہیں الذهب بالذهب والفضة بالفضة والعشرة بالعشرة والشعير بالشعير والتمر بالتمر والجلح بالجلح مثلا مثل یدا یدا والحب ربا چاندی کو چاندی کے بدلو سونے کو سونے کے بدلو گیہوں کو گیہوں سے بدلو وغیرہ وغیرہ کئی چیزوں کا ذکر کیا سونا چاندی گیہوں جو اور کھجورے اور نمک چھ چیزوں کا ذکر کیا فرمایا ان چیزوں کو ایک دوسرے سے خود بدلو کہ سونا سونے سے بدلا کہ آپ نے سونے کا بسکٹ کیا اور آپ نے سونے کے زیور دیے کہ یہ بسکٹ لو اور مجھے سونا دو وہ زیور لو سمجھ میں آیا تو فرماتے مسلم نہیں برابر برابر سمجھ میں آئی نا برابر برابر والفضل ربا اور گھٹ بڑھ گیا تو سود اور جگہ کے لگی ایک ہاتھ سے دو ایک ہاتھ سے دو اور اگر آج تم نے بسکٹ کیا اور کل جا کر کے تم نے زیور لیا تجھے سود تو اگر کے وزن دونوں کا برابر ہے تو اب یہاں سے امام ابو حنیفہ نے نکالا کہ جو چیز وزن کر کے بیچی جاتی ہے اگر لوہار لوہے سے تانبا تانبے سے پیتل پیتل سے سمجھ آیا اگر بدلا جائے تو اس نے بھی ایک کا وزن دوسرے سے کم زیادہ ہو تو سود ہو گیا سمجھ میں آئی بات اب لیکن یہ نہیں ہوا جس بدل تو اب کیا سونے کو چاندی سے میں نے خریدا یا سونے کو کلے سے خریدا یا گھنٹے کو میں نے چاندی سے خریدا تو چاہے ایک تولا سونے میں بیس بورا خریدو اور چاہے دوسری بورا یہ سب جائے گا جنس بدل گئی تو اس وجہ سے جنس اور وزن اور قید یہ تینوں چیزوں میں دو ہونا چاہیے اور یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب بھائی جلدی
अब एक हाथ से दो, एक हाथ से दो, उस वक्त जबकि एक चीज को ज्यादा एक तोले का विस्तृत किया और आपने एक तोले की एक ग्राम का सेवन किया, सुधार ने कहा देखो भाई मेरी मजदूरी मिलती है, इसलिए मैं एक ग्राम तुम्हारे विस्तृत में से मजदूरी में लेता और बाकी जो है वो जेवर के सोने का था, ये उसने कहा सूद है, ये सूद है। अब इसका किला क्या है? मेरे आका सरवरी का नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस इसी बुखारी है। फरमाते हैं अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स को खैबर फतह होने के बाद खैबर का आमिर मुकर्रर किया, हाकिम बना दिया। वो मदीने के जबा एक मरतबा वापस आए तो अपने साथ खैबर की कुछ खजूरे लाए और रसूल पाक को नजराने में भेज दिया। तो रसूल पाक ने फरमाया कुल लोगों का ये खैबर आकला या खैबर की तमाम खजूरे इतनी शानदार होती है। तो उन्होंने कहा नहीं रसूल अल्लाह, ये खजूरे हम आम खजूरे दो दो पाक देते हैं और ये एक साथ लेते हैं और तीन साथ देते हैं तो दो साथ इस खजूर का मिलता है, इसका नाम जहनी है। फरमाया ऐसा करते हो? हाँ रिबा है रिबा, सुनो ऐसा करो कि देखी देखी जब आज तरह वक्त करे इस तरह जीत करता तो आठ खजूरों को जरा चांदी के सिक्के से देखो, देखो ये चांदी का सिक्का खाने पीने की चीज नहीं है, सच नहीं बात। और ये नाप करके देखने ये तौल से देखने और हमने नाप करके देखने और खाने का काम है, सच है दो चीज चाहिए। तो तुम अपने आप खजूरे बेचो गिरंग से और गिरंग से जमीन को बिल्कुल डायरेक्ट है, यानी डायरेक्ट खजूर से खजूर कम ज्यादा करके अगर खरीद फरोख करो तो रिबा और अगर चांदी के सिक्के से खरीद फरोख करो तो ये जाए। कितना खूबसूरत तरीका मेरे आका ने बता दिया। इस तरह पर अगर मैं इस बात को सुन लूं तो सुबह हो जाएगी, कितना वक्त निकल जाए अल्लाह पर। मैं किसी पर खत्म करते हुए आखिरी बात यह अर्ज कर देना चाहता कि कुरान पर अमल करना मुमकिन है, इबादात में भी मुआमलात में जब तक के आपको सामने न रखे कुरान को समझनी समझ में आ गई। इसलिए अल्लाह आला ने आम मुसलमानों के दिल में अपने दिल में कर्म का ऐलान करके ये बात उतार दी। فرمایا انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون، قرآن ہم نے اتارا ہے اور ہم اس کی حفاظت ضرور کریں گے، انا له لحافظون
ضرور ہم اس کی حفاظت کریں گے. تو کیسے ضرور حفاظت؟ مسلمانوں کے عوام سے جیو ہے بات ڈالتی, یاد کرو قرآن, یاد کرو قرآن, سب یاد کرنے جا رہے ہیں. مرد, عورت, بچے, بچیاں, بوڑھے, جوان, سب. بلکہ میرے پاس تو ایسی بھی روایتیں ہیں کہ یاد کرنے والوں نے اس کا اہم آدر کیا, ایسی اور میں اب یہ بتاؤں کہ اب حدیث کی مدار تو اس کی ذمہ داری اللہ کی اہل علم کے کام کو پر ڈال وہ عوام کے دلوں پر اتار دیا کہ قرآن یاد کرو. یہ علماء کے دلوں میں کہ تیرے محبوب کی حدیثیں یاد کرو. اور جیسے قرآن میں تحریف کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور حافظ لوگ خود کی اس کا بچاؤ کرتے ہیں. سمجھ میں آئی کی بات ہے؟ قرآن میں آیتوں کو رد و بدل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور حافظ اس کی چوری پکڑ لیتا ہے. پکڑ لیتے ہیں کہ حدیث میرے علماء کی ذمہ داری ہے اور حدیثوں میں جو رد و بدل کرے گا اس کی چوری پکڑنے کے لیے یہی کلمہ امام بخاری ہوں گے, امام اوزاعی ہوں گے, سفیان ثوری ہوں گے, ابن عیینہ ہوں گے, عبداللہ ابن مبارک ہوں گے, امام محمد ہوں گے اور ایسے کتنے لوگ ہوں گے. اس لیے یہ کتاب اس طرح سے امام بخاری نے چاہا کہ میں ایک ایسی کتاب لکھ دوں کہ جس میں کسی کو ایک کھرچنے کی ضرورت نہ پڑے کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں. سمجھ میں آئی نا؟ اس لیے وہ یہ کتاب آ گئی امام احمد سے آئی جو امام بخاری کے استاد ہیں. امام کتاب لکھنے لگا ہے جو امام بخاری کے استاد ہیں. امام یحییٰ ابن مانی جو امام بخاری کے استاد ہیں. ان اماموں نے جب یہ کتابیں بخاری پر پڑھی تو خوب تعریف کی اور امام بخاری کو سمجھ کہ تم نے امت کی حفاظت کا کام کیا. سمجھ میں آ گئے؟ اس لیے یہ کتاب دنیا کے کونے کونے میں مقبول اور اسی وقت سے مقبول جس وقت یہ 16 سال کے اندر لکھ کر اور تقسیم کر کے امام بخاری اس کو سنانے پر آئے. تو یہ ہاتھ کے شروع میں 5-10 آدمی ان سے یہ حدیثیں سنتے اور پڑھتے یہ جب پہنچے تو 80,000 آدمی بخاری شریف کی حدیثیں سننے کے لیے امام بخاری کے پاس جا رہے. یا اللہ 80,000 ایک دن میں یہ دیکھنے چاہیے. ہماری عمر گزر گئی 25 سال سے لے کر 86 سال 88 سال کی عمر ہو رہی اور اب تک میں بخاری شریف پڑھاتا رہا ہوں. پتا نہیں 8,000 میری چاہیے کہ نہیں, مگر یہ کتاب اتنی مضبوط ہے. سمجھ گیا کہ میں اس کتاب کو 25 سال کی عمر سے پڑھا رہا ہوں اور 88 سال عمر ہو گئی اب بھی پڑھا رہا ہوں. اب اتنی مدت میں مجھے مردوں, عورتوں, لڑکوں, لڑکیوں سب کو پڑھانے کا موقع ہے. سب ہیں اس سے حدیث اور پڑھی مگر اتنی ساری سمجھ گئے. امام بخاری تو
تو کہاں ہے اللہ اور پھر بھی ان کے ان سے حدیثیں سننے کے لیے اپنے قلبے کے ساتھ آ جاتا سنا خود بھی ان سے حدیثیں تو کہاں ہے اللہ یہ ہے سیدنا امام بخاری کی جلد الحدیث اور اتنی مقبول ہوئی کہ سبحان اللہ امام بخاری کہتے ہیں حدیث جمع کرنے کا شوق مجھے 13 سال کی عمر سے شروع میں لمبے لمبے سفر کو کرتا تھا میری ماں اور میری بڑی بہن میرے ساتھ سفر میں میری حفاظت کر 13 سال کی عمر سے میں نے کام کیا سمجھ گیا فرماتے ہیں بعد میں اکیلے ہی سفر کرتا کتابوں کا بوجھ پیٹھ پر کھانے پینے کا بوجھ پیٹھ پر پانی کا بوجھ پیٹھ پر سب لادے امام بخاری بہت ہی کہا تھا مہینوں مہینوں کا سفر کرتے آج کے طالبوں اور عالموں کو اتنی ہمت ہے میں تو دیکھتا ہوں وہ بخاری پڑھنے آتے ہیں تو آگے لڑکی کتاب لے کے آتے ہیں آگے ایسے ہی آتے ہیں میں نے کہا ذرا سوچو اس کتاب کو لکھنے والے کتنی کتابیں دنیا بھر میں بھوک کر کے انہوں نے پیدل کے سفر کیے فرماتے ہیں امام بخاری کہ کئی روز تک ایسا ہوا تین روز مجھے کھانے پینے کو نہ ملا کیونکہ کھانا پینا ختم ہو گیا تو میں اس سے بھی ہمت نہیں رکھا فرماتے ہیں بعض اوقات ایسا ہوا کھانے پینے کا سامان ختم ہوا تو درخت کی چھال پتیاں اور گھاس کھا کھا کے میں نے زندگی بسر کی ہے مگر جب حدیث کے کام پر آج بچتا ہے زندہ باد ایک اسکما سو ڈھائی ماں ایک حدیث جملہ ہے ڈر رہے من بھی رہے گا کہ خطر آپ سے بچا ڈر سے اول اتنا مارت کہ مجموع کا رفی خان ملت یہ ایک جماعت انہوں نے کتنی بڑی خدمت انجام اب اس کتاب کے ختم کرنے کے اگر اللہ تعالیٰ دعائیں محفوظ کرتا ہے تو یہ بھی اس کتاب کی محفوظیت ایک جن لوگوں کو ختم کرنا ہے کتابیں چھوڑ دیں یہ بھی کتاب سنائے آپ بھی عزیز بولیں بالکل اپنی تبھی نہ سکتے وہ خالی نہیں وہ جیتے اول ہے جیتے اول ہے بس تبرک کے لیے پڑھنا چاہتے ہوئے آپ چلیے تو ادھر آ جائیے ابھی نے بخاری بول کے کیا دیکھ لیا چلو میں سب نے بخاری کا بڑھا دوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد هذه الجود والكرم ما كان في الدين والحكم وعلى آله أصحابه وآله وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا فتاح يا حليم رب زدني علما وارزقنا بالصالحين بسم الله الرحمن الرحيم باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط في يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقوله كفرا وقال مجاهد القسطاس الأدل بالملكية
ويقال القسط مصدر المقسط وهو العابد وعم الحافظ وهو الجائد حدثنا عمد بن الصعبة قال حدثنا محمد بن سبيل عن عمارة بن قاطع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان عبيدتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان تقيتان بالميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق رسول الله یہ آخری باب ہے بخاری شریف کا اس میں امام بخاری ایک بدمذہب بہت پرانا فرقہ جس کا نام معتزلہ تھا کعبہ کے دور ہی میں یہ پیدا ہو چکا یہ معتزلہ کا رد کرنے کے لیے امام بخاری نے یہ باب قائم کیا یہ باب کتاب الرد علی الجہمیہ کے ابواب میں سے ایک باب ہے کتاب الرد علی الجہمیہ بس مذہب امام بخاری کے زمانے تک جتنے پیدا ہوئے تھے ان سب مذہبوں کے رد کے لیے امام بخاری نے ابواب مقرر کیے اپنی کتاب میں اور معتزلہ کے رد پر اپنی کتاب کرنا چاہیے کیا اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ بد مذہبوں کا رد اتنا اللہ کو پسند ہے اور امام بخاری کو پسند ہے کہ امام بخاری نے چاہا کہ اسی رد پر اپنی کتاب ختم کر کے کتاب کی مقبولیت کا سامان بنائے گا تو یہ مقبول ترین آمال میں سے ہے کہ بد مذہبوں کا رد کیا جائے اب اس جگہ امام بخاری نے پہلے بد مذہب یہ معتزلہ کے رد میں یہ باب قائم کرنے کے لیے ایک ترجمہ الباب رکھا جو دعوے کے درجے میں مگر ترجمہ الباب میں امام بخاری نے ایک آیت ونوع المواد من القصہ یہ اوزن کیا تو اس سے امام بخاری کہنا چاہتے ہیں کہ قرآن مجید کی اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کے دن میزان عمل پر لوگوں کی نیکیاں اور بدی تولی جائے گی ایمان اور کفر وزن کیا جائے گا ان کی عبادات ان کے معاملات سب تولی جائے گی یہ اس آیت سے ثابت ہوا مگر امام بخاری نے چاہا کہ کتاب کے لیے قرآن کا کے احکام بتانے کے لیے بھی حدیث سے جو احکام مستمد ہو رہے ہیں وہ بتانے کے لیے اس مضمون ایک حدیث بیان ہوا ہے لہٰذا آپ نے یہ حدیث سب کی امام بخاری کہتے ہیں ہم کو حدیث سنائی احمد جتنے اسباب احمد جتنے اسباب انہوں نے کہا کہ مجھ کو حدیث سنائی محمد ابن فضیل محمد ابن فضیل فرماتے ہیں کہ مجھے یہ روایت ہمارا ابن خاصہ ہمارا ابن خاصہ نے کہا کہ مجھے یہ روایت ابو زرعہ ابن جلیل کے لیے ابو زرعہ ابن جلیل کہتے ہیں کہ مجھے یہ روایت
حضرت ابو ہریرہ ابو ہریرہ فرماتے تھے رضی اللہ تعالی فرماتے تھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے دو جملے ایسے کلمات یہ بات سمجھ لیجیے گا کہ کلمات کلمات کا تعلق دو جملے کا تعلق کلمات ایک لفظ ہوتا ہے اور کلام کیا ہوتا ہے جملہ بات لفظ مانا پہلے آیا ہاں دو سب کے کام دو ہاں بات لفظ مانا جس سمے وہ الگ جسنات تو جسنات بھی ہونی چاہیے تین عرصہ ہوتے ہیں ایک معصوم علیہ ایک معصوم بھی ایک جسنات سب جا کے وہ کلام کرتے سمجھ میں آیا مگر لغت میں کلمہ اور کلام کا معنی ایک اسی وجہ سے آپ لوگ کلام ترجمہ کلمہ ترجمہ ہے حالانکہ اس میں آٹھ کلمات ہیں اور کہتے ہیں آپ کلمہ ترجمہ لا ایک کلمہ الہ دوسرا کلمہ تیسرا کلمہ اس میں جلالت اللہ اور اس پر ایک چار کلمے چار کلمے دو کرتے ہیں یعنی دو جملے جو رحمان کو بہت پسند کہنے کی بجائے ایک فائدہ دوسرا معصوم ہے یہ دونوں کلمے اللہ رحمان کو کیا مطلب کسی کا کوئی کسی کی کوئی بات یا کسی کا کوئی عمل یا کسی شخص کو اللہ محبوب بنائے تو یہ مت سمجھنا کہ وہ تمہاری نیکی وجہ سے اللہ نے پسند کی بلکہ رحمان کی رحمت ہے تو مجھے پسند کرے اور اس سے اسی لیے حدیث پاک میں رسول اکرم کسی مخالف کے حدیث فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل الجنة أحد إلا برحمة الله کوئی جنت میں اللہ کی رحمت کے بنا جائے گا نہیں کوئی ہزار سال کی عبادت میں کی جائے تو نہیں کہ جنت اس سے بدلے ملے گی تو اللہ کی نظر سمجھ میں آیا عمل ہماری ذمہ داری اور اللہ نیکیوں کا بدلہ دے دے یہ اس کی رحمت سمجھ آیا برائیوں پر عذاب دے یہ اس کا عدل ہے سمجھ آئے گا یہ ہے اس لیے یہاں پر رحمان فرمایا اس میں معتزلہ کا رد ہو گیا معتزلہ نے یہ کہا
کہ اللہ پر واجب ہے کہ نیکیوں کا بدلہ دے اور گناہوں کی سزا دے. ہم کہتے ہیں اللہ پر کوئی چیز واجب ہے, ہر چیز اللہ کی مخلوق, ہر مخلوق کو وہ جہاں جا کے رکھے. ہاں اس نے وعدہ کیا کہ میں نیکوں کو جنت میں لوں گا, جنت میں لے جاؤں گا. اس نے وعید کی کہ میں کافروں کو جاننا ملا, اس لیے وہ ایسا غریب کرے گا. سمجھ آیا؟ اس پر واجب نہیں ہے بلکہ وہ ایسا ضرور کرے. سمجھ آئی؟ چلو اب اس کے بعد کلمتا علی لتا دو جملے اللہ کو بہت محبوب. کبھی بتا الگ لسان زبان پر بڑے ہلکے پھلکے آسانی سے ادا ہو جائے, ورنہ عربی زبان میں بھی بڑے مشکل سے الفاظ آ جایا کرتے ہیں. کبھی تو وہ لفظ ہی مشکل ہوتا ہے. کتنے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ جب سورہ فاتحہ کی آخری آیت پر پہنچتے ہیں تو گردن مل جاتی ہے, کئی مفہوم علیہ ولق بھی سر کے ادا مشکل ہوتا ہے. اگر یہ دو جملے ایسے ہیں بڑے آسان, کہیں آئی بات کبھی کلمات کی تکرار یا کچھ اور تناسب حروف وغیرہ کی وجہ سے اشکال پیدا ہو جائے. جیسے جاہی عربی زبان کا ایک بہت بڑا عجیب گجرات اور بدری تھا, تو جاہی وہ ایک مرتبہ کسی رابطے سے لو دتن کے زمانے میں گزرتا. اس زمانے میں بسیں نہیں چلتی, کاریں نہیں چلتی, باقاعدہ روڈ بنے ہوئے نہیں تھے, اس کے دل کے دائیں بائیں درخت لگے ہوئے, یہ سب نہیں تھا, نہ ٹرینیں نہ ہوائی جہاز تھا. بہت مالدار ہوا تو گھوڑے اور گدھے پر سفر کرتا, ورنہ عام طور پہ لوگ جوتا پہن کر یا نیچے پاس سفر کیا جاتا. ہاں تو جاہی سفر کر رہا لو لگ گئی دیو چوکی گر پڑا. سمجھ آئی بھائی؟ دیو چوکے گر پڑا. اب قریب کے گاؤں والوں نے دیکھا کہ آدمی چلتے چلتے گر گئے, گاؤں والے آگے آئے پانی کے کھینچے ان کے اوپر ڈالے جاہل کے اوپر. اس کو ہوش آیا, ہوش آیا, دیکھا کہ بھیڑ کر دی جائے تو کہا اس نے بچے جگائے میرے پاس سے تو آدمیوں نے ایسے بولا, ارے بھیا چلو بھاگو یہاں سے, یہ عربی آدمی ہے اس کو ہزم کا دماغ لگا ہے, وہی زبان بول رہا ہے حالانکہ عربی زبان مگر اجنبی الفاظ. حالت سکا سکا تم حلیہ کا سکار کو دیکھو ایک آدمی ملے ایک دیہات میں گیا تو اس کے دروازے سے پہنچا ایک لڑکی, اس سے کہا بڑا آدمی کہاں ہے؟ میرے باپ. وہ تو میرے باپ کو پوچھے ہاں ابھی ہرن بھائی آ کے پہلا سبھی ہے جواب کیا مانا تو آپ ابھی آپ کا آپ
ہاں میرے باپ گئے ہوئے ہیں کھیتی باڑی کے لیے اپنے کھیت پر جب آیا کھیے گا تب میرے باپ واپس آئے یہ اس نے کہا تو ایسے ایسے کروا جس کو یاد کرنے میں بڑی زحمت ہو جائے تو یہ نہیں بلکہ ایسے آسان دو جملے عربی عجمی عالی عامی اور قاری عفی سب پٹ میں آتا ہے تو زبان پر کتنے ہلکے اور میزان عمل میں بڑے بوجھ حل بہت بوجھ حل تو یہ میزان عمل میں بہت ہو جائے تو میزان عمل ہے کتنا بڑا حدیث میں آیا کہ جو ساتوں آسمان اگر میزان عمل کے ایک پلے میں رکھتے ہیں وہ ترازو جو جس پر عمل تولے جائیں گے اس کے ایک پلڑے میں رکھ دیں تو ساتوں آسمان کتنے چھوٹے نظر آئیں گے جیسے کوئی انگوٹھی کا حلہ میدان ہے تو اس کو تلاش کرنے کے لیے بڑی محنت لگے گی ایسے میزان عمل میں خود ہو جائیں گے ساتوں آسمان اتنے بڑے جذبوں ہیں پل لے تو اس پر جو کی مدد ہو جائے گی تو بڑی غلطی ہو سکتی ہے تو اب فرماتے میزان عمل میں یہ بڑے ہو جائے گی فرمایا مسلم شریف نے اس کو وہ دونوں لفظ دونوں جملے ہیں سبحان اللہ وبحمدہ ایک سبحان اللہ العظیم دو سمجھ آگے یہ دو جملے کتنے آسان مگر میزان عمل میں اتنا وزن اتنا وزن تو اس کا اندازہ نہیں سمجھ آ گئی یہ عزیز میں نے آپ کو کرا دوں اس لیے اب بہت وزن سنی ہے فرمایا پہلی اپنی کتابوں کا سبحان اللہ نصف میزان الحمد للہ تب نکو سبحان اللہ میزان عمل کے ایک قلبے کا آدھا کرے گا اور الحمد للہ کے پورا کر جائے گا پورا کر جائے گا کیا مطلب آدھا اس سے آدھا ہی یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے آدھا اس سے بھرا اور الحمد للہ کے پورا ایک بھرا اور یہی معنی رحمت الہی کو جو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے زیادہ سبحان اللہ والحمد للہ اللہ کو اپنی تسبیح اور حمد اتنی پسند ہے کہ ساری مخلوق پر اللہ نے جب رنگ سہ رنگ اپنی تسبیح اور حمد مسلط کر قرآن نے فرمایا سب کے ہو گیا کائنات کوئی چیز ایسی جو اللہ کی تسبیح اور اس کی حمد نہ کر سکے سمجھ گئے مومن کا روما روما تسبیح کرتا ہے کافر کا بھی روما روما تسبیح کرتا ہے حمد کرتا ہے سر کرتے ہیں مگر اس پر ثواب مرتب نہیں ہوتا اللہ کی جلال کے کام کا اس سے جلال کی کام کا سدھار اللہ کو اپنی تسبیح اور اپنے حمد کے لیے تسبیح کے معنی اللہ کو ہر عیب سے پاک ماننا ایسا پاک کہ ہر عیب اس کے لیے محال زیادہ جو چھوٹے مولوی
ये कहते हैं कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, इंसान सिद्ध है, वो बिल्कुल अल्लाह की तस्वीर के खाली है। सुभान अल्लाह, वो तस्वीर करते हैं। हाँ चलिए, तो हाँ ये तो जो कहनी तौर पर तस्वीर और हजार इससे ये तो आपकी के अख्तियार थी और गैर अख्तियारी की वो फर्क अल्लाह अला सदा पर सब नहीं करता गैर अख्तियारी का तो खुद मौके पैदा होंगे लगते सड़केंगे तो इस पर सवाल नहीं तुम ला पतला ना आता था तो क्या उससे कम हो जाएगा उसका बढ़ जाएगा जी खूबसूरत बदसूरत ये सब अल्लाह की मखलूक है जिस पर न सवाब है न अजाब है हाँ ईमान सारे सवाब है जिस पर सवाब मिलेगा सब सारे अजाब है सारी चीज की आप बना अजाब है हमेशा है उसको रहना है आप समझाई समझाई ये तो ये इन कामों पर ईमान इख्तियार से कबूल किया जाता है और सब इख्तियार से इंकार किया जाता है इसलिए बढ़ता है आएगा और गैर इख्तियारी बातों पर नहीं कि एक आदमी गोरखा पैदा हुआ और एक आदमी की एक ही आंख तो उसको वो खाना होने की वजह से सजा दी जाए कि तुम क्यों खाना पैदा हुआ है ये इख्तियारी कामों पर सजा और जजा मुरतब इसलिए अब आप सब लोग मेरे साथ इस तस्वीर को पढ़ो ऐसी मुबारक तस्वीर है एक साधु सरकार की भाषा हावी हुई हर यार की गर्भा इतनी बाका भक्ति आ गई तेरे की कि दाने दाने का मन होता है बच्चे भूख से भिजकते कर्जे का बोझ अलग या अल्लाह ऐसा हो गया या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ कर कि अल्लाह मेरा कर्जा अदा कर दे और मेरा मेरे लिए आसानी से सामान पैदा फरमाए एक काम करो सुबह साजिद निकलने के बाद दिन निकलने से पहले यानी सुबह साजिद और दिन के बीच ये तस्वीर 100 मरतबा कर लिया करो रोजाना सुभान अल्लाह व बिहमदिही सुभान अल्लाह और इस हदीस में एक लफ्ज और है व बिहमदिही अस्तग़फिरुल्लाह 100 मरतबा कर लिया उसका ठीक है एक हफ्ते के बाद आए अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह एक हफ्ते से पढ़ रहा हूँ इतना फायदा हुआ कि सारा कर्जा भी अदा हो गया और माल इतना मिला कि मेरे घर में रखने की जगह तो दुनिया इस तरह का फायदा कि इतने इतनी नेमत मिले कि तुम्हारे पास जगह तक हो जाए और आखिरत में इतना समाज मिलेगा कि मीजान अमल तक जाएगा हाँ अब आइए पढ़िए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अबी हुरैरा का रज़ियल्लाहु अन्हु قال
قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان على الرحام حبيبتان على اللسان حبيبتان حبيبتان سبحان الله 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 سبحان یا اللہ اب عذاب آخرت میں ہم سب کو بچا یا اللہ اپنی پکڑ میں ہم کو بچا اور یا اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم تیری رضا جوئی کریں اور ہمیں یا اللہ اپنے غضب سے اپنی ناراضگی سے بچا یا اللہ اپنے حبیب کی رضا ہم کو عطا فرما اور ان کے غضب سے ہم کو بچا لے غضب سے کہ خدا بچائے عتاب باری جلال ہے جلال باری عتاب ہے اب یہ اے اللہ ہمارے مقروضوں کا فرض ادا ہے پریشانیاں لوگوں کی پریشانیاں دور کر یا اللہ جس نے رزق میں تنگی ہے ہم کو خوشحال مسلمانوں کے جائز کار عطا خوب برکت اور منفعت عطا اللہ یا فتاح افتح لهم ابواب الخير كلها یا فتاح افتح لي ولأصحابي آل الفتح والجماعة ابواب الخير كلها بحق انا فتحنا لك فتحنا اللهم يا جبار يا ناصر يا قوس الصبر لبيت المؤمنين ما يعتد به وبحق ان الله يؤمن من شاء كبيت الكتاب يا رب العالمين جو بي اولاد ہیں ان کو اولاد صالحہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو صالح کر یا اللہ مسلمانوں کو نیک عمل یا اللہ میری غلطیاں درگزر ہوگا اور مجھے یا اللہ توفیق سے کر یا اللہ توفیق حسن سے مجھے یا رب العالمین ہمارے بیماروں کو شفا دے چاہے وہ بوڑھے ہوں کہ جوان بچے ہوں مرد ہوں عورت ہوں سب کو یا اللہ جو بیمار ہیں شفا کامل لا جواد الحکمہ حتی الشافی لا شفا الا یاقبل المقدر من القرآن ما هو الشفاء للمؤمنین ولا يزيد الاخوان يا الله جس جو بچے بچیاں جس سے کی عمر تک پہنچ گئے اور ان کے رشتے معجزہ نہیں ہو رہے یا رب العالمین ان کے لیے اپنی تائید نقیدی سے رشتے کا اہتمام کے وہ بالکل رشتے کی خلق دا ہو گئی اپنے پاک کے سب سے ہیں سب کی وہ دعائیں جو قبول کرنا جو ہمیں یاد کرنا یا اللہ جو ہماری ضرورتیں ہیں اور جو حاجتیں ہیں اور جو سنتیں ہیں یا اللہ سب کچھ جو من کرتے ہیں تو ہمیں عطا یا اللہ جو قبول کام ہے سب قبول کاموں سے اور عذاب کے کاموں سے ہمیں بتانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم
کو سب اللہ تعالی تیری والی سب درخت بنا رہا ہے.